شعبانی کسوٹی آخو جی. اچھا وہ آپ کو دیکھ کر یاد آیا وہ. ہاں چلو آپ کسوٹی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا سیدی آپ کی جو مرادی شخصیت وہ کوئی انسان ہے؟ جی نہیں. آپ کی مرادی شے کوئی مقدس مقام ہے؟ جی ہاں. اس مقدس مقام کا تعلق حرمین طیبین سے ہے؟ جی ہاں. جو مقدس مقام آپ کے ذہن مبارک میں ہے اس کا تعلق مناسک حج سے ہے؟ جی نہیں. اس کا تعلق مدینہ منورہ سے ہے؟ اس مقدس مقام کا تعلق تو عالم میں بٹتا ہے صدقہ یہاں کا ہمیں ایک نہیں ریزہ خار مدینہ. لیکن مدینہ شریف کی نسبت سے وجہ شہرت یہ نہیں. وجہ شہرت نسبت مدینہ نہیں. زبان پر ہے اعلان. آپ کا مرادی مقام جو ہے وہ حرم مکہ میں ہے؟ نعم جی ہاں. مسجد الحرام کی جو حدود ہے مسجد الحرام کی حدود سے کے اندر ہے جی نہیں. یا وہ مسجد الحرام کی حدود کیا اس مقدس مقام کی ظاہری آنکھوں سے انسان اس کو دیکھ سکتا ہے؟ جی ہاں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا تشریف لے جانا وہاں ثابت ہے؟ یعنی روایات ملتی ہے ایسی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہاں کرم فرما ہوئے؟ روایت یاد نہیں آ رہی. یافر بھائی یہ پوچھو کہ آپ امیر اہل سنت کے ساتھ وہاں گئے یا نہیں گئے ہیں؟ یعنی پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے وہاں ضرور کرم فرمایا. اس جگہ پر ہوگا ہی یعنی کہ انڈرسٹوڈ جیسا ہے. لیکن مجھے کوئی روایت کنفرم معلوم نہیں اس لیے میں نہ ہاں کہتا ہوں نہ کہتا ہوں. تو پھر یعنی یہ ہوا یہ سوال کاؤنٹ نہیں ہوگا. ہاں یہ بھی صحیح ہے. جزاک اللہ خیر. اسید کیا جب آپ حاضری مکہ کے لیے جب آپ مکہ شریف میں حاضر ہوتے ہیں تو آپ کی بھی جانا وہاں ثابت ہے؟ نہیں. ہر بار جانا ثابت یعنی ہر بار یہ سعادت جانے کی ملی ہو یہ ضروری نہیں ہے. اب جیسے کئی مقدس مساجد ہیں تو وہاں جانے سے مراد ہے ہم وہاں سے گزرتے ہیں زیارت کر لیتے ہیں اندر داخل نہیں ہوتے. یہ تو ہوتا ہی رہتا ہے ہمارا. کیا جو مقدس مقام آپ کے ذہن میں ہے وہ کوئی مسجد ہے؟ جی نہیں. ہاں جی افر قبرستان بھی ہے, شارع ہجرہ بھی ہے, آئیں کہ کیر وڈو کریم پہاڑ بھی ہے, ان کے پجنتا ڈیو بیچارے گیر جبل سو رہا ہے, غارے سو رہا ہے.
जबल सोर की जियारत करी आई हूँ। नहीं माशाल्लाह अब्दुल हबीब भाई और हमारे गारे हीरा। हुजूर का जज्बा सदकर और मरहबा। जबल इनके बाद एक शाबानी कसौटी बड़े शहजादे से भी कर लेते हैं, एक बड़ी एक कसौटी अपने हाजी अब्दुल हबीब से भी कर लेते हैं। माशाल्लाह ये जज्बे तो यूं ना निकल रहे हैं। तो यही रह जाएगा काम। नहीं तो ये भी तो मालूमात में इजाफा है ना, देखो घड़ी तो लगा दें। क्या वो मुकद्दस मकाम जो है उसकी निस्बत हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी है कोई? जी नहीं। अब भाईजान जवाब देना है अल्लाह। बल्कि अब मेरा ख्याल है मैं अमीर से अर्ज करूंगा अब ये दोनों इस्लामी भाइयों को इनके साथ आई था बेचारा पूजा डी इनके चले हाजी रजा और आती रजा पूजा डी जो है अल्लाह वल्लाह ने पूजा डी 11 थी 15 करी था 15 सवाल कर लेते चल अब्दुल हबीब भाई आप भी आ जाए। बरात की निस्बत से कब्रिस्तान पूछे, कब्रिस्तान। कब्रिस्तान तो अपना जन्नतुल बकी वो फाइनल एड्रेस तो वो है ना इंशाअल्लाह। जी अब मदद आई है। मैं जन्नत मक्का मुकरमा में आज आपको एक मिनट यूं पूछेगा क्या वहाँ जो है वो उस खित्ते में क्या किसी की कोई तदफीन है? यानी आपको सवाल ये कि ना कब्र भी आ जाए और कब्रिस्तान भी आ जाए, यानी वाहिद भी आ जाए जमा भी आ जाए। शेख तरीक़त अमीर क्या अहले क्या वो जगह मदफन है? यूं कर लें मदफन है। अजय अबू ये सवाल, क्या वो जगह मदफन है? क्या सैयदी शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत की देखो खिदमत शेर में अर्ज़ होता है है ना, शेर ये खुद शिकार करके खाता है, दूसरे का शिकार किया हुआ नहीं खाता, ये उसूल आप याद रखना। जी आगे बढ़िए। अब हम तो गुलाम है इनके, अल्लाह ताला जल्ल शरीफ अमीर अहले सुन्नत को अपने को बापा ने शेर बोला नहीं है भाई, ये किसी और जगह शेर गया है। इसमें सैयदी अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया की खिदमत में अर्ज है कि जो आपकी जो मुरादी मुकाम है क्या वो कब्र है? मदफन मदफन हाजी अफुर, क्या वो मदफन है? कब्र और मदफन का फर्क भी तो समझाओ ना यार। असल में मदफन में पूरा कब्रिस्तान आ जाएगा, मकबरा तो बोलते हैं कब्रिस्तान को, कब्रिस्तान में फर्क है। मदफन में दफन होने की जगह, जी कब्रिस्तान को मदफन बोलते हैं। अच्छा चलो तो फिर मैं भी हाँ बोल देता हूँ। क्या हजरत चलो बाकी आप पहुंच जाओ याकुब भाई। क्या हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हमारी जो अम्मी जान है? हाजी अफुर एक मिनट अभी जवाब ऐसे जल्दी भी क्या आज की रात देख है। रहे हैं तो मैं पूरी लीजिए। अभी जो ना अपने वाहिद और जमा में फर्क करना है, क्या वो कोई कब्र है? अब अगर कब्र ही तो फिर आपने आगे जाना है। कब्र किसकी है? ये बाद में सवाल होगा ना, हो सकता है आपने कब्रिस्तान सोचा हो पूरा जन्नतुल माला। जी क्या वो कब्र है? वाहिद कब्र है जो आपने सोचा है? जी नहीं। बस हाजी अब और काम हो गया। जो आपकी मुरादी जगह है उसमें हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मज़ार शरीफ भी है उस जगह पर, जी उस हाँ। मुकाम पर। माशाअल्लाह। क्या उसमें जो आपकी मुरादी मकाम है नाम ले ले भाई। वो मक्का मुकरमा का मुकद्दस कब्रिस्तान जन्नत माला है? जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह। जाफर भाई यूं ही रहिएगा, आपको एक तस्वीर दिखा रहे हैं, शेर बताइए। या अल्लाह। जी दिखाइए तस्वीर याफुर भाई को।
آئے ہے یادیں تازہ ہو گئی یافور بھائی. شعر بتائیے یافور بھائی. الوداع تاجدار مدینہ. شعر بتائیے. نعت خان اسلامی بھائیوں کو بھی دکھا دیں. اب وقت رخصت ہے آیا الوداع تاجدار آپ مدینہ. دیکھیے گنبد ہے, روزہ ہے, سنہری جائے, مسجد نبوی ہے اور الوداع کہا جا رہا ہے. چھوٹتا ہے مدینہ. تن میں آئی ہو جان جی عبدالحبیب بھائی سنا دیں گے ورنہ. گنبد و مینار. آہ مسجد نبوی, باپا سنا دیں, باپا سنا دیں. آہ مسجد نبوی, ہائے گنبد خضرا, ہائے گنبد خضرا, آہ چھوٹا آہ روزہ انور, آہ روزہ انور, میں مدینہ چھوڑا آیا. جی ماشاء اللہ. آہ مسجد نبوی ہائے گنبد خضرا, آہ روزہ انور میں مدینہ چھوڑ آیا. یہ سفینے والا جو میرا سفر تھا نا, جی بابا. یہ اس کی رخصت پر میں نے جدہ شریف میں لکھا تھا ایک کلام. او ہو, بس اس وقت بھی جو کیفیت ہوتی تھی بہت زیادہ. جو سفینے سے آپ کی واپسی ہوئی تھی تو حاجی مشتاق رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہاں سفینے میں تو ساتھ نہیں تھے وہ. نہیں, حاجی مشتاق رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں کیماڑی پر پڑھا تھا. سفینہ جب آ گیا تھا اچھا, تو یہ کلام پڑھا یہ تھا. کلام مشتاق یہ کلام پڑھا تھا. اچھا میں نے ڈائری میں نوٹ بھی کیا تھا اس کو. اچھا. ہاں تو میں نے وہ